अस्सलाम अलैकुम। आज के इस तारीखी तज्ज़िये में हम एक ऐसी ज़बरदस्त दास्तान पर बात करने जा रहे हैं जिसने हकीकतन पूरे बरे-सगीर का नक्शा ही बदल कर रख दिया। शहाबुद्दीन मोहम्मद गौरी का एक बहुत बड़ा ख्वाब था, हिंदुस्तान में पहली मर्तबा एक बाकायदा मुस्लिम हुकूमत कायम करना। अब आम तौर पर हमें लगता है कि ऐसी अजीम सल्तनतों का आगाज़ किसी बहुत बड़ी शानदार फतह से होता है, ठीक है ना? लेकिन असल में इस ख्वाब की शुरुआत किसी कामयाबी से नहीं, बल्कि एक इंतहाई खौफनाक, रोंगटे खड़े कर देने वाली तबाही से हुई थी। तो यहाँ एक बहुत ही गहरा सवाल पैदा होता है, क्या किसी भी लीडर की असल मीरास या उसकी ग्रेटनेस महज उसकी जीती हुई जंगों से बनती है, या फिर बदतरीन और जानलेवा नाकामियों के बाद खुद को मुकम्मल तौर पर नए सिरे से खड़ा करने की सलाहियत से? सच्ची बात यह है कि तारीख में हकीकी दास्तानें अक्सर खौफनाक नाकामियों और बेपनाह सब्र की भट्टी में ही तैयार होती हैं। अब देखें, अपने इस अजीम मिशन के आगाज़ में गौरी के सामने दो रास्ते थे, और उसने जो पहला रास्ता चुना वो एक बहुत ही ख़तरनाक और बेरहम सहरा का था। दरअसल उस वक्त जो कदरे महफूज शुमाली रास्ते थे उन पर दीगर ताकतों का मजबूत कब्जा था, लेकिन सहरा का ये फैसला एक मुकम्मल स्ट्रेटेजिक डरावना ख्वाब साबित हुआ। एक ऐसा फैसला जिसकी कीमत गौरी और उसकी फ़ौज को बहुत भारी चुकाना पड़ी। ज़रा इस सूरत हाल का तसव्वुर करें। हालात इस कदर संगीन हो चुके थे कि पूरी की पूरी फ़ौज एक ऐसे बेरहम सहरा में फंस गई जहां दूर दूर तक पानी का कोई नामो निशान नहीं था। सूरज की तपिश और प्यास से निढाल फौजियों की जिंदा रहने की जिद्दोजहद इस हद तक पहुंच गई कि इन बेचारों को अपनी प्यास बुझाने के लिए अपने ही सवारी के घोड़ों का खून पीने पर मजबूर होना पड़ा। ये सिर्फ जिस्मानी थकावट नहीं थी, बल्कि एक इंतहाई शदीद नफ्सियाती टूट-फूट थी जिसका सामना उन्हें महज अपनी जान बचाने के लिए करना पड़ा। और इस अजाब से निकलने के बाद भी मुसीबत ख़त्म नहीं हुई। तराइन की पहली जंग का मैदान सज चुका था और ये मायूसी की एक नई और भयानक इंतहा थी। एक तरफ गौरी की निढाल, थकी हारी और प्यास से मरी भी महज 20,000 की फौज थी, और दूसरी तरफ पृथ्वीराज चौहान पूरे 50,000 की बिल्कुल ताज़ा दम फौज के साथ अपनी ही ज़मीन पर पूरे एतमाद से खड़ा था। यानी ये एक ऐसा गैर मुसावी मुकाबला था जहां शिकस्त जैसे दीवार पर लिखी साफ नजर आ रही थी। और तवक्को के ऐन मुताबिक पहली जंग में मुकम्मल तबाही मची। गौरी के तीरंदाजों का कोई असर नहीं हो रहा था। फ्रंट लाइन ताब न लाते हुए बुरी तरह बिखर गई, और इस अफरा तफरी में गौरी ने जज्बात में आकर सीधा हाथी पर सवार दुश्मन के जर्नेल पर चार्ज कर दिया। नतीजा, गौरी को एक कारी नेज़ा लगा और वो वहीं बेहोश होकर गिर पड़ा। खुशकिस्मती से उसके चंद वफादार सिपाहियों ने जान पर खेल कर रात के अंधेरे में किसी तरह उसकी जान बचाई और उसे एक इंतहाई शर्मनाक हालत में वहां से निकाल लाए। लेकिन आप जानते हैं, यहीं से इस दास्तान का असल और हैरान कुन हिस्सा शुरू होता है। कोई और होता तो शायद हिम्मत हार जाता, लेकिन गौरी ने गुस्से में आकर कोई जल्दबाजी नहीं की। उसने पूरे 11 साल, जी हाँ 11 साल इंतहाई सब्र के साथ शुमाली इलाकों को एक एक करके महफूज बनाने में लगा दिए। ये एक बहुत ही सुस्त और महतात हिकमत अमली थी। और फिर 13वीं साल में एक ऐसा तारीखी वाक़या पेश आया जिसने गौरी के अंदर की दुनिया को यकसर बदल दिया। इसे मिस्र के नए सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी का एक खत मौसूल हुआ। उसके अल्फाज कुछ यूं थे: 90 साल बाद यरूशलेम में इस्लाम का नूर वापस लौट आया है और आज वहां कुरान की तिलावत हो रही है। ये महज कागज पर लिखे चंद अल्फाज नहीं थे, ये एक ऐसा ताकतवर जज्बाती मुहर्रिक था जिसने गौरी के अंदर छुपी हुई उस आग को दोबारा भड़का दिया जो शायद पिछली शिकस्तों की राख तले दब चुकी थी। इस खत के बाद तो जैसे गौरी पर एक जुनून सवार हो गया। एक छोटी जंग में कुछ जर्नैलों ने भागने की कोशिश की तो गौरी ने उन्हें सरेआम शर्मिंदा किया और सख्त सजाएं दी। और फिर 1 साल का मुकम्मल जुनून शुरू हुआ। इस पूरे 1 साल में वो बंदा ना तो रात को कभी पुरसुकून नींद सोया और ना ही उसने एक बार भी अपने घर का चक्कर लगाया।
اس کی ہر سانس، ہر لمحہ صرف اور صرف اگلی فیصلہ کن جنگ کی تیاری کے لیے وقف ہو گیا۔ اور آخرکار ترائن کی دوسری جنگ کا وہ وقت آ ہی گیا جس کا 11 سالوں سے انتظار تھا۔ اس بار غوری پوری تیاری سے 50,000 کی تجربہ کار فوج لایا تھا، لیکن سامنے کا منظر اب بھی ڈراونا تھا۔ پرتھوی راج اس بار پورے 1,00,000 فوجیوں، دیوا ہیکل جنگی ہاتھیوں اور تیز رفتار گھڑ سواروں کا لشکر لے کر آیا تھا۔ تعداد کے لحاظ سے غوری ابھی بھی آدھا تھا، لیکن اس بار لڑائی کا انداز بالکل مختلف ہونے والا تھا۔ اس بار غوری کا دماغ کمال کی نفسیاتی جنگ لڑ رہا تھا۔ اس نے ایک چالاکانہ چال چلی، دشمن کو یہ پیغام بھیجا کہ وہ جنگ نہیں چاہتا اور اسے اپنے بھائی سے اجازت چاہیے۔ اس چھوٹے سے بہانے نے 1,00,000 کی اتنی بڑی فوج کو مکمل بے فکری کی نیند سلا دیا۔ رات کو غوری نے اپنے کیمپ میں آگ جلائی رکھی تاکہ دشمن سمجھے کہ وہ وہیں ہیں، اور خاموشی سے پوزیشن بدل کر صبح سویرے ایک ایسا اچانک حملہ کیا کہ دشمن کی صفوں میں مکمل افراتفری مچ گئی۔ یہ کوئی روایتی آمنے سامنے کی لڑائی نہیں تھی۔ غوری نے اپنی فوج کو 4 گروپس میں بانٹا جو تیزی سے دائرے میں گھومتے، تیر برساتے اور پھر پسپائی کا دکھاوا کر کے دشمن کو بھاگنے پر مجبور کر دیتے۔ سارا دن یہی سلسلہ چلتا رہا تاکہ اس بھاری بھرکم فوج کو جسمانی اور ذہنی طور پر تھکایا جا سکے، اور پھر جیسے ہی دشمن کی صفوں کا درمیانی حصہ خالی ہوا، غوری نے اپنا ماسٹر سٹروک کھیلا۔ اس نے 12,000 چھپے ہوئے ایلیٹ گھڑ سوار سیدھے دشمن کے قلب میں اتار دیے۔ اور واقعی یہ جنگی تاریخ کا ایک زبردست ماسٹر سٹروک تھا۔ اس غیر روایتی اور انتہائی تیز رفتار حکمت عملی نے غوری کو وہ فیصلہ کن فتح دلا دی جس کا اس نے خواب دیکھا تھا، اور اسی عظیم فتح نے برصغیر کے نقشے پر تاریخ کی پہلی باقاعدہ مسلم سلطنت کی بنیاد رکھی، جس نے آنے والی کئی صدیوں تک اس خطے کی تاریخ کا دھارا بدل دیا۔ اب جنگ تو ختم ہو گئی، لیکن اس کے بعد کی سیاست اس سے بھی زیادہ حیران کن تھی۔ فتح کے بعد غوری نے فوری طور پر پرتھوی راج کو مارا نہیں بلکہ اسے معاف کر کے وہیں کا گورنر بنا دیا۔ کیا آپ مانیں گے کہ اس دور میں باقاعدہ ایسے مشترکہ سکے جاری کیے گئے جن پر ان دونوں رہنماؤں کے نام ایک ساتھ درج تھے، جو آج بھی عجائب گھروں میں موجود ہیں؟ خیر، جب بعد میں پرتھوی راج نے بغاوت کی تو وہ مارا گیا اور اس کے بیٹے کو جانشین بنا دیا گیا۔ اب ایک اہم سوال کہ اس نئی سلطنت کو اتنی مضبوطی سے سنبھالا کس نے؟ غوری تو واپس افغانستان چلا گیا تھا، لیکن وہ پیچھے اپنا سب سے قابل اعتماد، وفادار اور ذہین شخص چھوڑ گیا تھا، قطب الدین ایبک۔ یہ غوری کا وہ وفادار غلام جرنیل تھا جس نے نہایت تیزی اور دلیری سے اس سلطنت کی سرحدوں کو افغانستان سے لے کر سیدھا بنگال تک پھیلا دیا اور دہلی سلطنت کی جڑوں کو مضبوط کیا۔ جب کبھی غوری سے اس کی جانشینی کا پوچھا جاتا نا، تو اس کا ایک بڑا کمال کا جواب ہوتا تھا۔ وہ کہتا تھا، دوسرے بادشاہوں کے 1 یا 2 بیٹے ہوتے ہیں، لیکن میرے ہزاروں بیٹے ہیں۔ اس کا یہ فخریہ اشارہ دراصل اپنے انہی قابل غلاموں کی طرف تھا جنہیں اس نے سگے بیٹوں کی طرح پالا تھا، اور جو واقعی اس کے مشن کو صدیوں تک زندہ رکھنے والے تھے۔ مگر دیکھیں، دنیا کی تاریخ کا ہر باب کبھی نہ کبھی بند ضرور ہوتا ہے۔ غوری کا انجام بھی بہت المناک اور اچانک تھا۔ وہ اپنے کیمپ میں مغرب کی نماز ادا کر رہا تھا اور سجدے کی حالت میں تھا کہ کچھ گھات لگائے قاتل خاموشی سے کیمپ میں گھس آئے اور خنجروں کے پے در پے وار کر کے اس عظیم لیڈر کی جان لے لی۔ وہ شخص جو میدان جنگ میں نہ ہارا، وہ بالآخر دھوکے سے مارا گیا۔ اور یہاں تاریخ کا ایک بڑا ہی عجیب اتفاق دیکھیں۔ بالکل اسی سال جب ہندوستان میں غوری کی طویل اور صبر آزما داستان اپنے انجام کو پہنچ رہی تھی، دنیا کے دوسرے کونے میں ایک بے حد خوفناک باب کھل رہا تھا۔ اسی سال منگولیا میں چنگیز خان نے اپنا وہ دہشتناک ٹائٹل حاصل کیا جس نے آنے والے وقت میں پوری دنیا کو ہلا کر رکھ دینا تھا۔ تو اس پورے سفر کا تجزیہ کرنے کے بعد ہم واپس اسی سوال پر آتے ہیں، کیا محض فتوحاتی عظمت کی دلیلیں ہیں، یا پھر بدترین ناکامیوں کے بعد لچک، موافقت اور بظاہر ناممکن خوابوں کو حقیقت میں بدلنے کی صلاحیت؟
غوری کی داستان نے یہ ثابت کیا ہے کہ بے پناہ صبر اور استقامت سے بڑی کوئی طاقت نہیں۔ اس پر ضرور سوچئے گا۔ آج کے اس تاریخی تجزیے میں ہمارے ساتھ شامل ہونے کا بہت شکریہ۔ اگر آپ کو یہ وضاحت پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور مزید ایسے ہی زبردست موضوعات کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔